नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज एनालिसिस विद एजाज महर में हम किसी सियासी मौजू पे बात नहीं करेंगे, बल्कि पाकिस्तान के कौमी तराने के हवाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान दुनिया का शायद वाहिद मुल्क है जिसका कौमी तराना उसकी अपनी ज़बान में नहीं है, उनकी अपनी कौमी ज़बान में नहीं है। और बहुत सारे लोगों को शायद ये इल्म कम हो, इल्म इस बारे में कि पाकिस्तान का जो कौमी तराना है वो फ़ारसी ज़बान में है। और ये फ़ारसी ज़बान में क्यों है, इसके बारे में आपको पाकिस्तान के कौमी तराने के बनाने के हवाले से और बड़ी दिलचस्प मालूमात बताएंगे। और हम यकीन से कह सकते हैं कि इस वीडियो में बिलखुसूस जो हमारे नौजवान हैं उनको कौमी तराने की तारीख़ के हवाले से बहुत सारी चीज़ें मालूम नहीं होंगी जो आप ये वीडियो देख के जान पाएंगे। तो पाकिस्तान जैसे ही 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया तो पाकिस्तान के हुक्मरानों ने जो सरकारी मशीनरी थी वो अपने दीगर कामकाज में मसरूफ़ हो गई। उस दौरान जनूबी अफ्रीका में रहने वाले एक मुसलमान थे AR गनी। उन्होंने ऐलान किया कि जो भी पाकिस्तान का कौमी तराना लिखेगा, जो शायर और जो उसकी धुन बनाएगा मौसीकार, उसको वो 5-5 हज़ार रुपये का इनाम देंगे। और हुआ ये कि जून 1948 में पाकिस्तान हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पे एक इश्तहार दिया कि कौमी तराना पाकिस्तान का जो लिखेगा उसको इतना इनाम देंगे और जो उसकी धुन बनाएगा तो उसके लिए। और एक उन्होंने नेशनल एंथम कमेटी भी बनाई और उस नेशनल एंथम कमेटी के शेख इकरामुल्लाह जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन थे वो हेड कर रहे थे। और बहुत सारे पॉलिटिशियन उसमें थे, म्यूज़िशन थे, उसमें गुलकार थे, शायर थे, अदीब थे। तो उस कमेटी को ये काम दिया गया कि वो पाकिस्तान का कौमी तराना तैयार करे। तो उस ज़माने में चूँकि ज़्यादातर जो शोरा थे वो उर्दू में तो शायरी करते ही थे, लेकिन फ़ारसी में भी काफ़ी उनकी दस्तरस होती थी। तो पाकिस्तान का दौरा कर रहे थे इंडोनेशिया के सदर सुकार्नो। 30 जनवरी 1950 को जब वो पाकिस्तान के दौरे पे आए तो उस वक्त तक पाकिस्तान का कौमी तराना तैयार नहीं था और मजबूरन जो है सिर्फ इंडोनेशिया का कौमी तराना बजाया गया और पाकिस्तान का कोई तराना नहीं बजाया गया। हालांकि जो पाकिस्तान ने नेशनल एंथम कमेटी बनाई थी उसमें जो अहमद जी छागला, अहमद गुलाम अली जो है वो उनके वालिद साहब थे। गुलाम अली साहब जो है वो पाकिस्तान बनने के बाद कराची म्यूनसिपलिटी बोर्ड के जो है वो तीसरे इलेक्टेड प्रेसिडेंट भी रह चुके थे। तो छागला साहब की गुजराती मादरी ज़ुबान थी, सिंधी भी बोलते थे, कराची में रहते थे। वो म्यूज़िक से खासी उनकी दिलचस्पी थी। काफ़ी अरसा वो बॉम्बे में भी रहे, ईस्टर्न म्यूज़िक जो है इंडियन म्यूज़िक पे उन्होंने रिसर्च की। उसके बाद 1928 में उन्होंने ट्रिनिटी कॉलेज ऑफ म्यूज़िक लंदन से जो है इंग्लैंड से वो उसमें डिग्री ली म्यूज़िक में। ईस्टर्न और वेस्टर्न म्यूज़िक जो है उसके इम्तजाज के हवाले से वो काफ़ी बड़े माहिर थे। पाकिस्तान के जो मौजूदा कौमी तराना है उसकी धुन जो है वो अहमद जी छागला ने बनाई थी और उन्होंने 1949 में ये सबमिट कर दी थी, जो कि पाकिस्तान हुकूमत के पास पड़ी रही। और बाद में जाके तकरीबन 21 अगस्त 1950 को जो है उसकी मंजूरी दी गई कि ये धुन होनी चाहिए। लेकिन इस वक्त हो ये चुका था कि 30 जनवरी 1950 को पहली बार इंडोनेशिया के सदर सुकार्नो पाकिस्तान का दौरा कर रहे थे और वो पहले फॉरेन डिग्निटरी थे जिन्होंने पाकिस्तान का विज़िट किया। तो उसमें मौके पे जब वो आए तो पाकिस्तान का कौमी तराना था नहीं, तो सिर्फ इंडोनेशिया का कौमी तराना बजाया गया। और उसके 2 महीने बाद जो है मार्च में जब 1 मार्च 1950 को शाह ऑफ ईरान आए तो उस वक्त सिर्फ पाकिस्तान के पास ट्यून थी। तो वो नेवी के जो बैंड था उन्होंने कराची में वो जब वो पहुँचे, चूँकि उस वक्त पाकिस्तान का कैपिटल तो कराची था, तो उन्होंने कराची जब शाह ऑफ ईरान पहुँचे तो वहाँ पर जो है नेवी के बैंड ने वो ट्यून बजाई। उसके बाद फिर 3 मई जो है वो 1951 को जब लियाकत अली खान अमेरिका गए तो उस वक्त भी पाकिस्तान का जो तैयार नहीं था कौमी तराना, तो उस वक्त भी सिर्फ जो वो छागला साहब वाली ट्यून थी वही बजाई गई थी। जिसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इसको समझा कि नहीं, इसको काम को थोड़ा जल्दी करना चाहिए। फिर जिन शुरा को दिया गया था उनसे रब्ता किया गया
اور ان سے انٹریز جو ہے منگوائی گئیں۔ 723 انٹریز جو ہے پاکستان حکومت کو موصول ہوئیں، جن کی چھان بین کے بعد جو حفیظ جالندری صاحب کا جو انٹری تھی وہ فارملی جو ہے منظور کر دی گئی تھی، اور ان کی جو منظوری تھی وہ جون 1952 میں دی گئی۔ تو یوں پاکستان کے جو قومی ترانہ ہے اس کی دھن پہلے بنی اور بول اس کے بعد میں لکھے گئے، اور پھر جا کے جو ہے پھر بھی ان کو کافی ٹائم لگ گیا۔ فائنلی جو ہے یہ 1954 میں، اگست 1954 میں ریڈیو پاکستان سے بجایا گیا، اور اس دن سے یہ پاکستان کا قومی ترانہ بن گیا۔ اور جو حفیظ جالندری صاحب نے لکھی ہے وہ قومی ترانہ جو لکھا تو وہ زبان موسٹلی فارسی ہے، کیونکہ اس وقت یہ تھا کہ شاہ آف ایران بھی آ رہے ہیں تو وہ ایک پریشر بھی تھا، اور اردو پہ اس وقت جو ہے فارسی کا اثر بہت زیادہ ہوتا تھا، اور ڈیول لینگویجز میں شاعری ہوا کرتی تھی۔ علامہ اقبال ہوں، حفیظ جالندری ہوں، یا کوئی بھی اس زمانے کا شاعر ہو تو وہ اردو کے ساتھ ساتھ فارسی میں بھی شاعری کرتے تھے۔ تو پاکستان کا قومی ترانہ جو ہے، پاکستان واحد ملک ہے جس کا قومی زبان میں اس کا قومی ترانہ نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی اپنی جگہ پہ ایک اچھی بات ہے کہ قومی ترانے کے جو ہے بول ہیں، اس کی جو معنی ہیں وہ بڑے زبردست ہے، خوبصورت ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ اردو میں نہیں ہے۔ اور اس کی کیا وجہ ہے کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ جو اس وقت ایتھنیسٹیز تھیں، بنگالی بھی تھے، پاکستانی جو سندھی بھی تھے، پنجابی بھی، اور پشتو بھی، بلوچی زبان بولنے والے بھی، تو لہٰذا انہوں نے کہا کہ اگر کسی ایک زبان سے قومی ترانے کا انتخاب ہوگا تو یہ لسانی فرق کو ہوا دے سکتا ہے، اس لیے جو ہے وہ انہوں نے اردو کو بھی چھوڑ دیا اور فارسی میں اپنا قومی ترانہ جو ہے وہ اس کو بنانے پہ جو ہے اکتفا کیا۔ اور یہ قومی ترانہ جب فائنل ہو گیا تو ریڈیو پاکستان نے اس کو ارینج کیا۔ احمد رشدی صاحب جو ہے وہ بڑے موسیقار تھے، گاتے بھی تھے، تو احمد رشدی صاحب نے جو ہے اس وقت پاکستان کے جتنے بھی نامور گلوکار تھے، 11 فنکار جو ہے، گلوکار جو تھے، ان کو اکٹھا کر کے ان سے یک زباں یہ قومی ترانہ جو ہے گوایا گیا، جس میں خواتین بھی تھیں، مرد بھی تھے جو گلوکار تھے اس زمانے میں۔ احمد رشدی، کوکب جہاں، رشیدہ بیگم، نسیمہ شاہین، زوار حسین، اختر عباس، غلام دستگیر، انور ظہیر، اختر وسیع، علی، شمیم بانو، تو یہ جو لوگ تھے ان کو اکٹھا کر کے ان کی آواز میں یہ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ تو اس کی ٹیون جو ہے 1949 میں احمد جی چھاگلا نے بنائی، اس کے بول جو ہے 1952 میں حفیظ جالندری نے دیے، اور ریکارڈنگ جو ہے احمد رشدی نے 1954 میں کی، اور تب سے پاکستان کا موجودہ قومی ترانہ بنا۔ اور اس سے پہلے جیسے میں نے آپ کو بتایا 3 انٹرنیشنل ایونٹس تھے جس میں پاکستان کا قومی ترانہ نہیں موجود تھا اور نہیں بجایا گیا تھا۔ ہوتا تو یہ بڑا زبردست بات ہوتی کہ اگر آپ پاکستان کے قومی ترانے کا ایک ایک مصرع، جو مقامی زبانیں ہیں، یہی بیوٹی ہوتی ہے کسی بھی کلچر کی، کہ اس میں اگر بنا کے قومی ترانہ بنایا جاتا تو یہ ایک قومی ہم آہنگی بھی اس سے پیدا ہوتی، اور تمام لوگوں کو ایک سینس آف پارٹیسپیشن بھی ملتا۔ لیکن ایسا اس وقت کی جو بھی قیادت تھی یا فیصلہ کرنے والے مجاز لوگ تھے، انہوں نے شاید یہ ضروری نہیں سمجھا۔ پاکستان کا قومی ترانہ جب منظور ہوا تو اس سے پہلے ہی اس کی دھن بنانے والے جو تھے احمد جی چھاگلا صاحب، وہ 5 فروری 1953 کو انتقال کر گئے تھے، تو یہ قومی ترانہ ان کی بعد میں جو ہے وہ منظوری ہوئی۔ لیکن کچھ ایسے حقائق بھی ہیں پاکستان کے قومی ترانے کے حوالے سے جو کہ ماضی قریب کے ہیں، اور آپ نوجوان سب جو ہے اس کے بارے میں تو شاید جانتے ہی ہوں گے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو 14 اگست 2011 کو کراچی میں تقریباً 5857 لوگوں نے یک زباں ہو کے قومی ترانہ گا کے اپنے طور پہ ایک لحاظ سے اس زمانے میں ریکارڈ قائم کیا تھا، لیکن یہ ریکارڈ پاکستان نے خود ہی توڑا 2012 میں، جب لاہور میں 20 اکتوبر کو 42,813 لوگوں نے یک زباں ہو کے قومی ترانہ گا کے ایک ورلڈ ریکارڈ بنایا تھا، جو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی موجود ہے۔ اور پھر اس کے بعد 2014 میں یہ ریکارڈ جو ہے پاکستان کا بنگلہ دیش نے توڑ دیا تھا۔ پاکستان میں جتنے لوگوں نے گایا تھا اس سے کئی گنا زیادہ ان کے لوگوں نے بیک وقت قومی ترانہ گا کے
پاکستان کا یہ ریکارڈ توڑا تھا۔ تو یہ تھی پاکستان کے قومی ترانے کے حوالے سے تاریخ، اور مجھے یقین ہے کہ اس میں بہت ساری چیزیں آپ کے علم میں شاید نہ ہوں۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو یہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔